لبيك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. اور لوگوں پر اللہ کے لیے حج کرنا واجب ہے اگر اس راہ کی استطاعت رکھتے ہیں, اور جو کفر کرتے ہیں تو پروردگار عالم تو تمام جہانوں سے بے نیاز ہے. ناظرین اکرام, سلام علیکم. ہم آپ کی خدمت میں احکام حج بیان کر رہے ہیں, جس میں آج کا ہمارا پہلا سوال ہے, اگر کوئی انسان حج پر جانے کے اخراجات رکھتا ہو اور وہ حج نہ کرے مگر کچھ دنوں کے بعد وہ فقیر ہو جائے, کیا اس سے حج ساقط ہو جائے گا؟ جواب پیش خدمت ہے, اگر کوئی انسان صاحب حیثیت ہو یعنی وہ حج کے اخراجات برداشت کر سکتا ہو اور پھر وہ حج نہ کرے, بعد میں وہ فقیر ہو جائے, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ حج کرے, چاہے اسے حج کرنے میں کتنی ہی زحمت کیوں نہ اٹھانی پڑے. اگر وہ کسی بھی صورت میں خود حج نہیں کر سکتا, یعنی ایسا کوئی موقع نہیں ہے کہ وہ کسی بھی صورت میں قرض لے کے ادھار لے کے حج کر سکتا ہے, تو پھر وہ اس کو چاہیے کہ وہ کسی دوسرے کا حج اجرت پر کرے. اگر اجرت پہ حج کرانے والا شخص اسے مل جاتا ہے تو پھر اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ مکہ مکرمہ جائے اور پہلے اس شخص کی طرف سے حج کرے جس نے اس کو اجیر بنایا ہے, اور بعد میں وہ ایک سال تک مکہ مکرمہ رکا رہے اور حج کر کے واپس آئے. یہ تو ہوئی پہلی صورت. اس کی دوسری صورت ہے, اس شخص کے لیے اگر اسے کوئی اجیر بنانے والا یعنی اجرت پہ حج کرانے والا مل جاتا ہے تو اس کو چاہیے کہ اس سے رقم کیش میں لے لے, نقد لے لے, اور جب کیش میں یہ رقم لے لے, اجرت پہ حج کرانے والے کو اس بات پر راضی کرے کہ یہ اس کا حج اگلے سال بجا لائے گا, جبکہ اسے اس بات کا اطمینان نہ ہو کہ اگلے سال بھی اس کے حالات ایسے ہو جائیں گے کہ اگلے سال حج کر سکے گا. اگر وہ راضی ہو جائے کہ اس کے لیے وہ اگلے سال حج کرے تو اس کے چاہیے کہ یہ پہلے اپنا حج کرے اور اس کا حج دوسرے سال پر چھوڑ دے. اس لیے پروردگار عالم اپنے فضل سے اس کو غنی کر دے گا. دوسرا ہمارا سوال ہے, کیا وہ شخص جو ایک سال کے اندر یا ایک سال سے صاحب حیثیت ہوا ہو کیا اس پر حج کرنا واجب ہے؟ جواب پیش خدمت ہے, اگر کوئی شخص ایک سال یا اس کی کم مدت میں صاحب حیثیت ہو جائے اور اسی سال وہ مکہ مکرمہ چلا جائے لیکن میدان عرفات اور مشعر الحرام میں وہ معینہ مدت میں نہ پہنچے جو میدان عرفات اور مشعر الحرام کی پہنچنے کی مدت ہے اس میں نہ پہنچے لیکن وہ مکہ مکرمہ چلا جائے اور بعد میں اس کے ایسے حالات ہو جائیں کہ وہ پھر حج نہ کر سکے, تو اب اس شخص پر حج کرنا واجب نہیں ہے. تیسرا ہمارا سوال ہے, اگر کوئی شخص کسی سے اجرت پر حج کرائے یعنی اجیر بنائے اور اجیر طواف النساء بھول جائے, کیا اجرت پر حج کرانے والے پر اس کی زوجہ حرام ہو جائے گی؟ جواب پیش خدمت ہے,
अगर कोई शख्स किसी से उजरत पर हज कराए और अजीर तवाफुन निसा करना भूल जाए तो इस अजीर पर उसकी जौजा हराम हो जाएगी। गुफ्तगू को तमाम करते हुए हम आपकी खिदमत में एक हदीस पेश करते हैं। इमाम जाफिर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो मुसलमान अपने घर से हज की नियत से बाहर निकलता है, अगर वो रास्ते में मर भी जाता है तो परवरदिगार आलम उसके लिए जन्नत को वाजिब करार देता है। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाही व बरकातुहू।